کوئٹہ سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی جانب سے گزشتہ ماہ کوئٹہ میں دہشت گردی کا شکار ہونے والے اقلیتی باشندے راشد مسیح کی بیوہ کو 10 لاکھ روپے کیش امدادی رقم دے دی گئی۔ پارلیمانی سیکرٹری اقلیتی امور سنجے کمار اور ترجمان بلوچستان حکومت شاہد رنتھ نے ڈپٹی کمشنر کوئٹہ سعد بن اسد کے ہمراہ وزیر اعلیٰ میر سرفراز بگٹی کی جانب سے ذاتی طور پر دی جانے والی امدادی رقم بشیر آباد نواں کلی میں مرحوم راشد مسیح کے گھر پہنچ کر ان کی بیوہ کے حوالے کی اور وزیر اعلیٰ بلوچستان کی جانب سے دکھ اور افسوس کا اظہار کرتے ہوئے یقین دلایا کہ گورنمنٹ آف بلوچستان کی مروجہ پالیسی کے مطابق معاوضے کی رقم ضروری کاروائی کے بعد ورثہ کو دی جائے گی۔ تاہم فوری طور پر میئر سرفراز بگٹی نے گرا خود سے بیوہ اور بچوں کی فوری مدد کے لیے رقم ارسال کی ہے۔ اس موقع پر اقلیتی رہنما بھی موجود تھے۔